अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर आप सबको खुश आमदेद। मेरे उलमा कराम यहाँ पे मौजूद हैं और आलिम के बोल का ये सेगमेंट अब आपकी खिदमत में हाजिर है। वन ऑफ माई फेवरेट सेगमेंट, और बहुत कुछ जानने का और पूछने का मौका मिलता है। हमारे जो उलमा कराम हैं, बड़ा बेधड़क होकर मैं कोई भी सवाल पूछता हूँ और उसका मुझे जवाब यहाँ पे मिल जाता है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी। और तमाम उलमा कराम को मैं खुश आमदेद कहता हूँ। और बात जो है आज शुरू की जाती है मौत के बाद की ज़िंदगी। इस बारे में बहुत बातें की जाती हैं, बहुत अलग अलग पहलू से हमें चीज़ें समझाई जाती हैं। कहा जाता है कि जब आप मरते हैं और कब्र में उतारे जाते हैं तो वहाँ पे सवाल जवाब होते हैं। फिर उसके बाद ये कहा जाता है कि आपको फरिश्ते कहते हैं कि सो जा बिल्कुल नई दुल्हन की तरह, अगर आप नेक इंसान हैं। फिर कुछ लोग कहते हैं कि जी आपकी रूहें जो हैं वो बरज़ख में पाई जाती हैं। सवाल जवाब होता है। एक तरफ हम ये बात कहते हैं कि अल्लाह पाक दर्जात बुलंद करे। देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू टॉक अबाउट। बहुत सारी ऐसी कन्फ्यूजन्स हैं, शायद हम जैसे कम अक्ल लोगों के जहनों में, जो कि हम लोगों तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। तो सिलसिला शुरू करते हैं मुफ्ती सुभान से। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं फजल सुभान साहब, और उनसे हम जानना चाहते हैं कि जो आफ्टर लाइफ है, ये मरने के बाद की जो ज़िंदगी है, इसको आप कैसे डिफ़ाइन करते हैं? कैसे आप लोगों को बताएंगे कि एग्जैक्टली सिचुएशन क्या है? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। देखिए, मोमिन की जो सिफ़ात कुरान करीम में सूरह बकरा में बताई गई हैं, युमिनून बिल गैब युकीमून अस्सला व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, कि वो गैब पर ईमान लाते हैं बिन देखी चीज़ों पर। ठीक है। आखिरत को और मरने के बाद वाली ज़िंदगी को हमने अपनी आंखों से नहीं देखा, किसी ने? लेकिन फिर भी ईमान ले आते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, और उस किताब पर जो आका पर नाजिल हुई और जो उससे पहले नाजिल हुई, सब पर ईमान लाते हैं। व बिल आखिरति हुम यूक़िनून, और फरमाए आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये आखिरत पर यकीन ही इंसान को गुनाहों से रोकता है और इसको सीधा रखता है। यानी दुनिया में तो लोग मगरिब के और दुनिया के कवानीन को देखते हैं, लेकिन बीइंग अ मुस्लिम हम दुनियावी कवानीन से ज़्यादा आखिरत में जो पेशी है, जो हिसाब किताब है, जो मुहासबा है, जो अकाउंटेबिलिटी है, ये जो हम पढ़ते हैं ना, मालिक यौमिद्दीन, यानी वी विल बी क्वेश्चन ऑन द डे ऑफ रेजरेक्शन, कि हमें उस दिन अल्लाह के सामने एक एक पाई का, एक एक लम्हे का हिसाब देना है। तो उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग हिदायत पर है और यही फलाह पाने वाले हैं। बेशक। एक अंग्रेज मुसलमान हुआ और वो अमेरिका की जेल में मुसलमान हुआ, तो उससे इंटरव्यू लिया गया कि आप क्यों मुसलमान हुए। उसने कहा कि जी 36 मैंने कत्ल किए और उसकी पादाश में मैं जेल में था, तो वहाँ पर उनको अलाउ होता है कि वो उसे रोशन कर गया। तो कब मुसलमान होने के बाद मेरी ज़िंदगी में इतना बड़ा चेंज आया कि पहले मैंने 36 कत्ल किए और इंसान को कत्ल करना मेरे बाएं हाथ का खेल था, लेकिन ये जो आखिरत का तसव्वुर है, मरने के बाद उठाए जाने का और अल्लाह के सामने पेश होने का, इसने 90 डिग्री का चेंज मेरे अंदर तब्दीली लाई। और अब मैं कदम भी एहतियात से रखता हूँ कि कोई चींटी भी मेरे कदमों तले न दब जाए। इसीलिए कुरान करीम ने कहा कि तुहिब्बून अल आजिला, दुनिया की जो जल्दी मिलने वाली चीज़ें उसको तुम पसंद करते हो, व तज़रून अल आखिरा, आखिरत की जो हमेशा रहने वाली चीज़ें हैं उससे तुम दूर भागते हो। एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं फरमाया, इर्तहलतिद दुनिया मुदबिरा, दुनिया भी सफर कर रही है, वर्तहलतिल आखिरत मुक़बिला, आखिरत भी सफर कर रही है, दोनों के कुछ तलबगार और चाहने वाले हैं। तुम आखिरत के तलबगार बनो, दुनिया के बेटे न बनो। तो एक मुसलमान और काफिर की जिंदगी में जो ह्यूज डिस्क्रिमिनेशन है वो क्या है? वो मरने के बाद उठाए जाने का मुनकिर है। वो कहता है मैं युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम, इन बोसीदा हड्डियों को गल सड़ जाने के बाद
कौन जिंदा करेगा? और मुसलमान कहता है नहीं नहीं, युह्यीहल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा, अल्लाह इसको जिंदा करेंगे। इसीलिए एक गैर मुस्लिम मुअर्रिख ने, रिसर्चर ने लिखा कि फरमाया कि द मोस्ट इम्प्रेसिव थिंग इन द कुरान, वो जो आखिरत का अकीदा है, माद जिसको कहते हैं, वो है। तो अगर ये अकीदा, जैसे हम इस पर ईमान तो लाते हैं लेकिन इस्तेहजार भी हो जाए और इसको थोड़ा प्रैक्टिकली हम इमेजिन भी कर ले, तो ये जितने गुनाह हो रहे हैं, झूठ का, गीबत का, रिश्वत का, सूद का, करप्शन का, बदनवानी का, ख़त्म हो जाएंगे। दुनिया में अकाउंटेबिलिटी का डर जिन ममालिक में होता है, वहाँ जराइम का और क्राइम का रेशो कितना कम है। तो आखिरत का ये परसेप्शन हमारे अज़ान में आ जाए, इंशाअल्लाह मुआशरा अमन का गहवारा बन जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन जैसे अभी आप बात कर रहे हैं, मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट जो अहले किताब हैं या जो और भी मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, दे बिलीव इन जजमेंट डे। उनको ये है यकीन कि जजमेंट डे के बाद, मतलब क़यामत के बाद जो है वो हिसाब किताब ज़रूर होगा। और लेकिन मुझसे साहब, जो ये एक रिवायत हमें मिलती है कि मरने के बाद जैसे इंसान मरता है, कब्र में उतारा जाता है, तो फरिश्ते आके आपसे सवाल करते हैं। ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है मेरा, ये मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि ये मैं वाकई चाहता हूँ कि लोगों तक ये बात जाए। एक इंसान को दफनाया जाता है, अच्छा फिर हमारे अहले किताब में ऐसे भी लोग हैं जो इंसान को जलाते भी हैं, और फिर दूसरे अहले किताब नहीं, अहले किताब नहीं है, अच्छा हिंदू, अच्छा, उसमें जलाया भी जाता है, और भी एक दो मज़ाहिब हैं जिनमें जलाया जाता है, तो उनका हिसाब कैसे होता है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपका मौजू फैसल भाई बहुत गहरा मौजू है, बहुत गहरा मौजू है। इसको जितना इंसान स्टडी करता चला जाता है उसमें डूबता चला जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। इसको सरसरी बातों से गुजारना नहीं चाहिए। अभी मुकद्दिमतन माद के अकीदे की अहमियत के बारे से मुफ्ती साहब ने अच्छी गुफ्तगू की। बिल्कुल। देखिए, इंसान की ये जिंदगी उस जिंदगी के हवाले से एक सीढ़ी है, एक सीढ़ी। उस जिंदगी और इस जिंदगी का कोई मुकाबला नहीं है। बिल्कुल। यहाँ के एक लम्हे को वहाँ के अगर 10,000 सालों के मुकाबले में रखा जाए तो एक लम्हे की कीमत वहाँ पर 10,000 साल से ज़्यादा है, चाहे नेकी हो चाहे बुराई हो। उसकी वजह, यहाँ पर आप 60 साल जीते हैं, 70 साल जीते हैं, 80 साल जीते हैं, लेकिन वहाँ पर आपकी अबदी ज़िंदगी है। उस अबदी ज़िंदगी का मतलब क्या है? 100 साल नहीं, 1000 साल नहीं, लाख साल नहीं, करोड़ साल नहीं, अरब साल नहीं, बल्कि एक लामुतनाही और इंतहा जिसकी नहीं है, ऐसी जिंदगी। मैं आम सादा लफ्जों में बयान करना चाहूँ ताकि हमारे सामीन इस वक्त जो सुन रहे हैं वो समझ सकें। ठीक है। जब ऐसा है तो फिर एक आकिल इंसान जब इन्वेस्ट करता है तो फिर सोच कर करता है कि मैं क्या इन्वेस्ट कर रहा हूं और उसके मुकाबले में मुझे क्या मिल रहा है। ठीक है। अब चूंकि इस दुनिया के बाद के आलम के हवाले से आपने गुफ्तगू शुरू की है, तो इसलिए उसके मुकदमे के तौर पर अर्ज करूंगा कि उस दुनिया में जाने का सबसे पहला मरहला क्या है? मौत, सबसे पहला मरहला। लेकिन ये मौत आखिरी मरहला नहीं है, इसके मुख्तलिफ मराहिल हैं ता हश्र और ता क़यामत। ठीक है। उसमें सबसे पहला मरहला जो है वो मौत का है। मौत के मरहले में जब इंसान की मौत आती है तो उस वक्त मैं उसके बदन को देख रहा हूं। उसकी जो मौत आ रही है वो बज़ाहिर उसके बदन के लिए आ रही है, लेकिन मौत के मौके पर इंसान की आंखों से पर्दे हट जाते हैं। इस वक्त मेरी और आपकी आंखों पर पर्दा है। ठीक है। मैं आपका पुष्ट नहीं देख सकता, सिर्फ आपका रुख देख सकता हूं। बिल्कुल। लेकिन जब मौत आती है तो उस वक्त इंसान की निगाहों के सामने से पर्दे हट जाते हैं और वो हकायक़ आलम को देखने लगता है। ठीक है। आलम की हकीकतों को, आपके इर्द गिर्द जो कुछ भी है और आपके अंदर जो कुछ भी है वो सारा मरने वाले को जब उसकी जान बदन से निकल रही है तो उस वक्त वो चीजें नजर आ रही होती हैं। इसलिए इस कैफियत को कहते हैं सकरतुल मौत,
یہ جو کیفیت ہے سکرت الموت یعنی جان کنی کی کیفیت، ٹھیک ہے، یہ کیفیت سب سے زیادہ سخت کیفیت ہے، سب سے زیادہ سخت کیفیت۔ اس کی وجہ خود وہ انسان ہے، وہ انسان اس دنیا میں جیسا ہے جان کنی کی کیفیت میں ویسا اس کے سامنے آ رہا ہے۔ اگر یہاں پر واقعی نیک تھا اور اس کے وجود میں حرام اور اس کے وجود میں گناہ کی تاریکی نہیں ہے تو وہاں پر موت بھی اس کو پھولوں کی طرح سے اس طرح سے محسوس ہوتی ہے کہ گویا وہ ایک بہت بڑے باغ میں داخل ہو رہا ہے۔ لیکن اگر یہاں پر اس کی زندگی سیاہ گزری ہے تو اس سیاہ زندگی کی وجہ سے جان کا بدن سے الگ ہونا سخت ترین مرحلہ ہوتا ہے۔ اس لیے روایات اور احادیث میں یہ ایسے مرحلہ ہے کہ انسان کے جسم سے زندہ زندہ اگر کھال کھینچ لی جائے تو وہ کس طرح کا کرب اور کس طرح کی تکلیف محسوس کرتا ہے، اس موقع پر وہ اس طرح کی تکلیف محسوس کرتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ میرے پاس یہاں پر میرے موبائل میں ایک ویڈیو ہے ایک خاتون کی، اس کی وہ جو جانکنی کی کیفیت ہے اس موقع پر اس کے رشتہ داروں نے بنا لی اور اتفاق سے بنا لی۔ جب وہ خاتون لگتا ہے کسی غریب گھرانے کی ہے، وہ جانکنی کی کیفیت میں بولتے وہ اچانک اس کی آنکھیں امڑ آتی ہیں، پھر کہتی ہیں میرے لینے والے آ گئے، میرے لینے والے آ گئے، اور اس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ نبی کریم اور ان کی آل پر وہ درود بھیجتی ہے اور اس کیفیت میں مسکرا کر وہ جان دے رہی ہوتی ہے، اور وہ ویڈیو اس کے عزیزوں نے بنائی اور وہ وائرل ہو گئی، میرے پاس موجود ہے۔ یعنی وہ کیفیت جو جانکنی کی ہے مؤمن ہونے کے اعتبار سے انتہائی شیرین اور میٹھی ہے، لیکن اگر ایمان کمزور ہے یا عمل کے حوالے سے انسان مشکلات کا شکار رہا ہے اس دنیا میں تو پھر سب سے مشکل مرحلہ ہے۔ ایک دوسری بات، یہی جو سکرت الموت کی کیفیت ہے اس میں انسان اپنے جرم کی وجہ سے اپنے گناہوں کی وجہ سے مختلف کیفیات کا شکار ہوتا ہے۔ ان کیفیات کا تعلق اس کے ان جرائم کے ساتھ ہے۔ اگر کسی نے اپنی والدہ اور والد کے حق میں زیادتی کی ہو، زبان بند ہو جاتی ہے، کلمہ نہیں پڑھ سکتا، اللہ کی آیات نہیں پڑھ سکتا، مشکل کا شکار ہو جاتا ہے۔ نبی کریم کے صحابہ میں ایک صحابی کی جانکنی کی کیفیت تھی، رسول کریم فرما رہے تھے کہ کلمہ پڑھو، لا الہ الا اللہ پڑھو، محمد رسول اللہ پڑھو، وہ پڑھ نہیں پا رہا تھا۔ اس اثناء میں آپ نے پوچھا کہ یہاں پر اس کی والدہ ہے، کہاں ہے، بلاؤ، آ گئی۔ کہا یہ تم ان سے ناراض ہو؟ کہا ہاں، 6 سال سے ہم آپس میں بات نہیں کرتے۔ کہا اس سے راضی ہو جاؤ تاکہ یہ کلمہ پڑھ سکے۔ اس نے کہا کہ میں نے اس کو معاف کر دیا، والدہ نے کہا میں نے معاف کر دیا۔ جیسے ہی کہا معاف کر دیا، بیٹے کی زبان کھل گئی۔ جیسے ہی زبان کھل گئی آپ نے فرمایا کلمہ پڑھو، اس نے کلمہ پڑھا۔ پوچھا کیا دیکھ رہے ہو؟ یہ ہماری روایات کی کتابوں میں اور مستند روایت ہے۔ پوچھا کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا کہ ایک انتہائی سخت دل، سخت چہرہ، کریہ چہرہ، خوفناک چہرہ دیکھ رہا ہوں۔ کہا یہ ملک الموت تمہارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ پھر ایک دعا تعلیم فرمائی، وہ دعا اس وقت مجھے یاد نہیں ہے، وہ دعا تعلیم فرمائی اور فرمایا کہ یہ دعا پڑھو۔ اس نے وہ دعا پڑھی۔ کہا اب کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا کہ اب ایک انتہائی خوبصورت چہرہ دیکھ رہا ہوں۔ وہ دعا اصل میں انسان کے گناہوں کی مغفرت کی دعا ہے۔ اللہ چونکہ کریم ہے، نہیں وہ شیئر کیجئے گا، بالکل شیئر کیجئے گا۔ ضرور، اس لیے چونکہ وہ کریم اللہ ہے، اس لیے زندگی کے آخری لمحے میں بھی اگر انسان واقعی تہ قلب سے، دل کی گہرائیوں سے اللہ سے معافی مانگے اور استغفار کرے تو اللہ کے ہاں بعید نہیں ہے وہ اس کو معاف کر دے۔ جی، اور یہ وہی کیفیت ہے۔ بالکل۔ یہ پہلا مرحلہ ہے، یہ ذہن میں رکھے۔ ابھی 8 مرحلے ہیں آگے، 8 مرحلے ہیں، یہ پہلا مرحلہ ہے۔ اس پہلے مرحلے میں اتنے مسائل ہیں جن کی حد نہیں ہے۔ ہم نے بڑا سرسری لیا ہوا ہے اس مسئلے کو، بہت سرسری لیا ہوا ہے، ایسے جیسے یہاں سے اس کمرے سے دوسرے کمرے میں چلے گئے۔ نہیں بھی اتنا آسان نہیں ہے، یہ بہت مشکل کام ہے، اس کے لیے تیار ہونے کی ضرورت ہے۔ جی بالکل، لیکن میرا مفتی صاحب سوال وہی ہے نوید عباسی صاحب کہ یہ جو چلیں تھوڑا سا اگر بات کو آگے بھی بڑھاتے ہیں، یہ کس طرح سے حساب کتاب والا سلسلہ جو ہے وہ مسلمانوں کے ساتھ ہوتا ہے یا باقی جو مذاہب کے لوگ ہیں، یہ حساب کتاب کا سلسلہ کس طرح سے ہوتا ہے؟ نحمد صلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیف تکفرون باللہ
कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम थुम्मा युमीतुकुम थुम्मा युहयीकुम थुम्मा इलैहि तुरजाऊन। सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात इरशाद फरमा दी, तुम कैसे इनकार कर सकते हो, कैसे तुम जुटला सकते हो। कैफ़ तकफुरून बिल्लाह कुंतुम अमवातन, तुम तो कुछ भी नहीं थे, तुम मुर्दा थे, अल्लाह ने तुम्हें हयात दी, फिर यही रब तुम्हें मौत अता करेगा, थुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर उसके बाद तुम रब की तरफ पलटाए जाओगे। तो ये जो हयात का सिलसिला है, इससे पहले हम कहाँ थे, कैसे हम माँ के बतन में आए, बतन से ज़िंदगी हमें मिली, इस ज़िंदगी को गुजारने के बाद हम कैसे जो है ना वो कब्र तक पहुँचेंगे, इसके अहकाम हैं। और ये मुफ्ती साहब ने भी बयान किए, शहीदी साहब ने भी बात की। तो आपका जो सवाल है मैं डायरेक्ट उसी की तरफ आता हूँ कि जब बंदा मर जाता है तो मरने वाले के कुछ हुकूक हैं वो रसा पर, वो क्या हैं कि वो उसके कफन दफन का इंतज़ाम करेंगे, उस पर जो है ना वो जनाजा पढ़ेंगे मुसलमान की हैसियत से, और फिर उसको कब्र में उतार कर आ जाएंगे। ये हदीस मुबारक में मिलती है कि जब मरने वाले को कब्र में उतारा जाता है तो वो जो उसकी कब्र पर लोग होते हैं उनके पाँव की वापस पलटते हुए रगड़ को भी सुनता है जो उसके पाँव ज़मीन पर लग रहे होते हैं। यहाँ रुक कर एक बात मैं करूँगा कि हदीस है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जब तुम किसी को कब्र में उतार दो तो उसकी कब्र पर रुको और रुक कर उसकी कब्र पर कुछ पढ़ो। हमारे यहाँ तो इतने रुकने की बात की है कि जितनी देर एक ऊंट ज़बह करके अल्लाह के रास्ते में सदका किया जाता है, अल्लाह के रास्ते में बांटा जाता है, यानी उतनी देर कब्र पर रुकना चाहिए। फैसल कुरैशी साहब, तवज्जो तलब बात यह है कि क्या आज हम कब्र में जब अपने अजीज रिश्तेदार दोस्त को उतारते हैं तो उसके बाद लोग रुक कर कुछ पढ़ते हैं? ऐसा नहीं होता। वो कब्र के अंधेरे में फिर फरिश्ते आते हैं। अच्छा, फरिश्ते, यही मेरा सवाल है। देखिए, ये मैं हमारे आपके ईमान सवाल है। पे आ रहा जी, हूँ, जी। मैं आपके सवाल पे आ रहा हूँ। फरिश्ते आते हैं और फरिश्ते कब्र में जमीन खोदते हुए आते हैं। उसकी मुख्तलिफ, अगर वो नेकोकार है तो उसके पास वो उसके हिसाब से आएंगे, बदकार है तो डरावनी शक्ल में आएंगे, मुख्तलिफ सूरतें। तो जब वो उसको उठाते हैं और उठाकर उससे सवाल करते हैं मन रब्बो का, तेरा रब कौन है? अगर वो नेकोकार होगा तो वो जवाब देगा कि मेरा रब अल्लाह है जिसने मुझे दुनिया में ज़िंदगी दी, अब मौत के बाद मैं कब्र में आ गया हूँ, जिसने अभी मुझे ज़िंदा किया है। माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? तो फिर उससे तीसरा सवाल होता है, और ये बुखारी के अल्फाज हैं जो मैं इस वक्त पढ़ने लगा हूँ कि मा कुंत तकूल फी हक़ हाज़र रजुल, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दिखाया जाता है और दिखाकर सवाल किया जाता है कि बताओ मा कुंत तकूल, तुम दुनिया में इनके बारे में क्या कहते थे? अब की बात नहीं हो रही। काना यकूनो जब मुजारे पर दाखिल हो जाता है तो ये माजी इस्तिमरारी का माना देता है काना, तो मतलब ये है कि तुम अपनी हयात में क्या कहते थे। अगर वो हयात में हुजूर की शरीयत पर अमल करता था, वो नबी अलैहिस्सलाम के तरीके को इख्तियार करता था, तो तब तो वो कहेगा कि ये मेरे आका मेरे नबी हैं, उन पर दुरूद व सलाम पड़ेगा। और अगर वो ऐसा नहीं था, और अगर हम गौर करें एज ए इंसान, चूंकि ये हम मौजू इसलिए लेके आए हैं कि हम में से हर आदमी सुनने वाला मुझ समेत मौत की तैयारी करे, तो क्या हम में से हर आदमी नबी अलैहिस्सलाम का सामना करने के काबिल है? वो नबी अलैहिस्सलाम को अपना चेहरा दिखा पाएगा? ये तसव्वुर कर ले। मेरा वो सवाल इकबाल ने था। कहा था ना, ये मेरा सवाल था वैसे, जी जी, कि क्या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हमें अपना कब्र में- मुहासबा करना। वो इकबाल ने क्या कहा? इकबाल ने कहा था, वो उसने अशार लिख कर असगर सुजर हाय मन पजीर, गर्मी बीनी तू हिसाबम ना गुजीर, अज निगाहे मुस्तफा पिन्हा बगीर। वो क्या कह रहा है इकबाल? इकबाल ये बता रहा है कि ये हर आदमी का अंदाज होता है। कुछ लोगों का ये ख्याल होगा मोहब्बत का कि वक्त हिसाब वहाँ नबी अलैहिस्सलाम मौजूद हों और नबी अलैहिस्सलाम कह देंगे परवरदिगार इसको छोड़ दे तो बख्शा जाएगा। लेकिन इकबाल का अपना इश्क का अंदाज है, वो ये कहता है कि ए अल्लाह तू तो गनी है, हिसाब ही न ले, छोड़ देना। और अगर हिसाब लेना लाजिम ठहरे तो फिर एक काम करना परवरदिगार, मैं बंदा आसी ये कहता हूँ कि मेरा हिसाब किताब नबी अलैहिस्सलाम के सामने न लेना, मैं अपने नबी का सामना कैसे करूँगा? आज हम जब किसी के हक पर डाका डालते हैं तो क्या हमें यह तसव्वुर होता है कि हम रसूलुल्लाह का सामना कर पाएंगे? और अगर हुजूर ने कह दिया, हम लाख कहते रहें कि हम उम्मती हैं, अगर हुजूर ने कह दिया कि ये मेरा नहीं है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की वाज़ेह हदीस है कि मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने धोखा किया वो हम में से नहीं, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं, जिसने फ्रॉड किया वो हम में से नहीं। तो क्या हम आज धोखा फ्रॉड, क्या कई लोग फ्रॉड की हालत में चोरी करते हुए डाका डालते हुए मारे नहीं जाते? वो कैसे मुंह दिखाएंगे? वो कैसे इस जिंदगी को, चंद रोजा जिंदगी को हम बेहतर बनाने के लिए हम अपनी कब्र को भूल जाते हैं? और फिर होता क्या है, इन सवालों का जब अगर कोई आदमी सही जवाब दे देता है
تو فرشتے کہتے ہیں نم کنم تنا یوم العروس، سو جا ایسے جیسے پہلے رات کی دلہن سوتی ہے۔ فیصل قریشی صاحب، دلہن سوتی تو نہیں ہے نا، وہ تو جس کے عقد میں آئی ہوتی ہے وہ اس کا انتظار کرتی ہے۔ تو یہ بندہ مومن نیند کی اور جاگنے کی کیفیت میں قیامت کا انتظار کر رہا ہوتا ہے، اور اس کو قیامت کا فاصلہ اتنا لگتا ہے جتنا اس دلہن کو دولہا کے آنے کے انتظار میں وقت لگتا ہے۔ اس کے لیے وہ لمبے عرصے کم کر دیے جاتے ہیں قبر میں، اللہ راحت و سکون عطا فرما دیتا ہے، اور اگر اس کے برعکس معاملہ ہوگا تو پھر عذاب کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ پھر ایک تو مومن کو ہے نا، حدیث میں روایت میں ہے کہ قبر اس کو اپنے دباتی ہے، تو مومن کو ایسے دباتی ہے جیسے بچے کے سر میں درد ہو تو ماں اس کا سر دباتی ہے، اس کو سینے سے لگاتی ہے۔ مومن کے ساتھ یہ سلوک ہوتا ہے، اور کافر کی ہڈیاں چٹک جاتی ہیں اور پھر اس پر عذاب کے نئے سلسلے مسلط ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے اس وقت کی تیاری ہم نے اپنی اس حیات میں کرنی ہے۔ یہ حیات ہمیں دی اس لیے گئی ہے کہ ہم اس میں کیا اچھائی کرتے ہیں کیا برائی کرتے ہیں، تو ہمیں اچھائیاں کرنی ہے۔ اس امتحان گاہ میں جو یہ امتحان ہے نا، اصل اس امتحان کی تیاری کرنی ہے۔ یہ زندگی ایک امتحان ہے، اللہ نے ہمیں دی ہے، اب ہم اللہ کی مرضی کے مطابق گزاریں یا شیطان کے طریقے پر گزارنی اللہ کی مرضی کے مطابق چاہیے۔ اور چلتے چلتے آخری بات یہ ہے قریشی صاحب کہ ہمیں اس قبر کی فکر کرنی چاہیے۔ نہ ماں کام آئے گی، نہ باپ، نہ بچے، یہ سب قبر میں اتار کے آ جاتے ہیں، کوئی ساتھ نہیں جاتا۔ جو سب سے پیارا ہوتا ہے نا، جو کہتا ہے میں جانوں تیرے لیے اپنی جان دے دوں گا، میں مر جاؤں گا، وہ بھی پیچھے ہٹ جاتا ہے، شوہر بیوی کو اتار کے آ جاتا ہے، سارے رشتے ناتے زمین کے اوپر رہ جاتے ہیں، وہاں آپ کے ساتھ آپ کے اعمال جائیں گے، تو اس کی تیاری ہمیں کرنی چاہیے۔ پروفیسر صاحب السلام علیکم۔ پروفیسر صاحب میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں، میرے ابھی تک اس سوال پہ نا ہم آ نہیں پا رہے ہیں۔ اچھا، میرے دماغ میں ایک بات آئی ہے، انہوں نے کہا قبر میں جب اتارا جاتا ہے تو یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ اچھا، ہمارے بہت سارے لوگ شہید ہوتے ہیں، بہت سارے لوگ حادثات کا شکار ہو جاتے ہیں، جہازوں میں حادثہ ہو جاتا ہے، جس باڈی نہیں ملتی، جل جاتے ہیں لوگ، اور ڈوب جاتے ہیں۔ سو اس میں کیا مسئلے مسائل ہیں پھر؟ کیونکہ یہ دیکھیں چونکہ ریلیٹیو بات ہے تو یہ میں اس لیے اس طرف آپ کو لے کر آ رہا ہوں۔ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین وبعد۔ پہلی بات تو ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ قیامت، مرنے کے بعد دوسری زندگی، یہ عقل کا تقاضا ہے۔ جی، اگر جب دوسری زندگی نہیں ہوگی تو ظالم ظالم رہ جائے گا، مظلوم مظلوم رہ جائے گا۔ اس دنیا میں کتنے ظالم ہیں چلے گئے اور مظلوم ان سے بدلہ نہیں لے سکا۔ آنے والی زندگی ایک حقیقت ہے، بے شک، اور اللہ کے عدل یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ زندگی آئے۔ دنیا میں کسی شخص کو اس کے جرم کی پوری سزا نہیں ملتی۔ مثال کے طور پر ایک شخص نے 10 قتل کیے، آپ اس کو سزا دیں گے تو ایک نفس کو قتل کریں گے نا آپ، جی، باقی جو دوسرے مظلوم ہیں ان کا بدلہ کہاں جائے گا؟ ان کا بدلہ کیسے ہوگا؟ اس لیے عقل یہ تقاضا کرتی ہے کہ ایسی زندگی آئے جس میں مظلوم کو اس کا حق ملے۔ یہ زندگی کا آغاز موت کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب موت آتی ہے، وَجَاءَتْ سَكَرَاتُ الْمَوْتِ هَذَا مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدُ۔ جب موت کی سختی آتی ہے، اس کو کہتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں، یہ ہے وہ موت جس سے تو ڈرتا تھا، بھاگتا تھا۔ ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، وہ موت جس سے تم ڈرتے ہو بھاگتے ہو وہ تمہیں ضرور مل کر رہے گی، تمہیں مرنا ہے۔ اور مرنا، وَلَوْ تَرَىٰ إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ۔ جب یہ عذاب تو مرتے شروع ہو جاتا ہے۔ کاش آپ دیکھیں فرشتوں کو جب ان ظالموں کو روحیں کھینچ رہے ہوتے ہیں اور یہ سکرات اور موت میں ڈبکیاں لے رہے ہوتے ہیں، پھر اخرجوا اپنی جان نکالو، آج تمہیں ذلت کا عذاب دیا جائے گا۔ تو انسان کے ساتھ اس کے اعمال کے مطابق موت کے ساتھ ہی یہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن ہمیں نظر نہیں آتا۔ جو لوگ عذاب قبر کا انکار کرتے ہیں ان کو قرآن مجید یہ کہتے ہیں باسطو اخرجوا انفسکم، ان کا عذاب تو موت کے ساتھ ہی شروع ہو گیا۔ کیا ہمیں نظر آتا ہے؟ باقی موت کا مرحلہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ
जब वक़फ़ अला कब्र, जब कब्र पर रुकते बहुत रोते। हदीस के अलावा हत्ता यबुल्ला लहियतुहु, आपकी रेश मुबारक तर हो जाती। साहबा ने पूछा, लोगों ने पूछा, या हज़रत आप जन्नत का जिक्र होता है, दोज़ख का जिक्र होता है, आप इतना नहीं रोते, लेकिन कब्र के बारे में आप रोते। फ़इन्नल क़ब्र अव्वल मंज़िलन मनाज़िल आखिरा, कब्र जो है आने वाली ज़िंदगी मंजिल पहली मंजिल है। फ़इज़ा नजाना फ़ीह बाद ऐसर, अगर हम इसमें कामयाब रहेंगे बाद में आने वाले वक्त आसान हो जाएगा। बिल्कुल। कब्र जो है ये हदीस में आता है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा वुदिअल मय्यतु फ़िल क़ब्र, जब कब्र में मैयत रख दी जाती है तो ये आती है मलाकान, दो फरिश्ते आते हैं, यूँ को आदानी उसे बिठाते हैं। प्रोफेसर साहब मैं यही पूछे जा रहा हूँ, मुझे अभी तक कोई जवाब नहीं मिल रहा। ठीक है, कब्र में फरिश्ते आते हाँ हैं, जी जिसको कब्र नसीब नहीं हो जी, मैं रही, बताता हूँ ना, उनका क्या हिसाब है? देखिए उसका हिसाब, जो इंसान जिस हाल में यहाँ मर गया उसकी वही कब्र है। अच्छा, समुद्र में मर गया उसकी वही कब्र है। हाँ, मर कर ये हाथ समझाए ना लोगों को। बाकी ये मामला जो है ये बरज़ख का मामला है, जो जिस चीज़ का है ये हकीकत जो है हमारे पास ऐसी अक्ल नहीं है जो इस मामले को अहाता कर सके। अच्छा, हर शख्स से कब्र वही है यहाँ वो मर गया, ठीक है, उसको यही कब्र। तो उनके साथ जो मामला है उससे कैसे हिसाब किताब होगा? वो अल्लाह ही जानता है, उसका भी हिसाब किताब होगा, वो कैसे होगा वो अल्लाह जानता है। जैसे एक साहब थे, उसने कहा था अपने बच्चों से कि बेटा जब मैं मर जाऊं तो मुझे ना जला देना, हाँ, जला के अलग-अलग जगह पे मेरी राख फेंक देना। हाँ, अल्लाह ताला ने सारी राख को जमा कर लिया। हाँ, जरूर अल्लाह क्या का सबको जमा करके उसको खड़ा कर लिया, जिंदा कर लिया। हम लम्हा फालता है कल खौफ अल्लाह तेरे डर से वजह से। तो ये जो ना ये बात ये कैसे होगा ये नहीं हम कहना चाहते। जो शख्स मर गया उसकी वही कब्र है, यहाँ वो चला गया। ओके जी, सुभान भाई आप जी जवाब इशारा तो इन्होंने दे दिया। जैसे आपने कहा कोई डूब जाए, जल जाए या उसके ज़र्रात हवा में उड़ जाए तो उसके लिए कब्र क्या है और उसका हिसाब किताब कैसे होगा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर पूछा, अल्लाह आप मुर्दों को कैसे ज़िंदा करेंगे? तो अल्लाह करीम ने फरमाया अवलम तुमिन, क्या आपको यकीन नहीं है? फरमाया बला, यकीन क्यों नहीं है, वलाकिन लियतमइन्न क़ल्बी, लेकिन मेरा दिल मुतमईन हो जाए। एक होता है इल्मुल यकीन, किसी बात का जस्ट पता चल जाना, एक होता है ऐनुल यकीन, अपनी आंखों से उसको देख लेना, एक होता है हक़्क़ुल यकीन, उसका प्रैक्टिकल कर जाना। तो फिर कुरान में यह है कि अल्लाह करीम ने फरमाया इब्राहिम 4 परिंदे ले और उन्हें ज़िबा कर, उनके गोश्त को मिक्सअप कर और 4 मुख्तलिफ पहाड़ों पर रख, फिर हर परिंदे का सर पकड़ कर बोला या 3 कसा, या वो आपके पास उड़ते हुए आएंगे, उनका गोश्त, उनकी हड्डियाँ, उनके पर, उनके पंजे, उनकी चोंच, उनका सर, वो मिलकर पूरा परिंदा बनेगा। और फिर जो है वो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह पाक ये दुनिया को दिखाएंगे। तो जब अल्लाह हुक्म देंगे तो जिसकी डेड बॉडी या ज़र्रात जहाँ पर होंगे वो वहाँ से जमा हो जाएंगे। अल्लाह। और दूसरी बात ये कि जैसे कब्र के बारे में इन्होंने कहा तो जो मुफ्ती साहब मैं माजरत, क्योंकि लाहौर में अजान मगरिब का वक्त हो गया, उसके गिरदो नवा में आइए चल के लाहौर की अजान सुनते हैं। जी हाँ, हमें हमारे सवाल का जवाब मिल चुका है और मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूंगा। एक और सवाल है कि मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब की तरफ मैं बढ़ रहा हूँ कि शरीयत की रूह से मरने वाले का सोग कितने दिन मनाना चाहिए और क्या ये सही है जो लोग कब्र पे खड़े होकर अजान देते हैं? ये एक दो छोटे छोटे से मेरे सवालात हैं आप सबसे। मैं इधर किधर कर लूँ? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम वो खूबसूरत मज़हब है जो अपने मानने वाले को मरने के बाद भी हयात फराहम करता है। सुभान अल्लाह। और इस्लाम में मरने वाले के मुतल्लिक कुरान करीम में बड़ा खूबसूरत जुमला है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात। यहाँ अल्लाह ने मौत का जिक्र पहले फरमाया है,
حیات کا ذکر بعد میں بعد میں فرمایا. فرمایا. یعنی یہ دنیا کاؤنٹنگ ہی نہیں کی گئی. وہ زندگی ایسی ہے, وہ دنیا ایسی ہے کہ اسے کاؤنٹنگ ہی نہیں کیا گیا, اس حیات کا ذکر کیا گیا. اور اس دنیا کے اندر رہنے کے لیے اگر آپ مجھ سے یا پینل میں یہ علماء کرام سے پوچھنے کے بجائے براہ راست سوال کریں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ دنیا میں زندگی کیسے بسر کی جائے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کن فی الدنیا کانک غریب او عابر السبیل. دنیا میں ایسے زندگی گزارو, بسر کرو جیسے کہ مسافر راہ گزر ہوتا ہے. مسافر اپنے کندھوں پر, اپنے سر پر کتنے ایک بوجھ لاد سکتا ہے, کتنے ایک بوجھ رکھ کر چل سکتا ہے, تم بھی اتنا ہی بوجھ لے کر چلو. واہ واہ واہ. اور موت, جہاں تک موت کا تعلق ہے, اس دنیا کی زندگی کا جو خاتمہ ہے وہ موت کے ساتھ ہے. بالکل. روایات میں آتا ہے کہ موت روزانہ کی بنیاد پر ایک انسان کے پاس آتی ہے, اسے پکارتی ہے اور اسے کہتی ہے انا الموت انا الموت, میں موت ہوں. انا الموت الذی افرق بین الدیار والقصور, میں وہ موت ہوں جو محلات اور بنگلوں کو خالی کراتی ہوں, ویران کرتی ہوں. انا الموت الذی افرق بین الزوج والزوجہ, میں وہ موت ہوں جو میاں اور بیوی میں جدائی ڈالتی ہوں. انا الموت الذی افرق بین الاخ والاخوہ, میں وہ موت ہوں جو بہن اور بھائی میں جدائی ڈالتی ہوں. انا الموت الذی افرق بین کل حبیب, میں وہ موت ہوں جو دوست کو دوست سے جدا کرتی ہوں. لا یبقی مخلوق الا یذوقونی, مخلوق میں کوئی بندہ ایسا نہیں ہے جو میری دسترس سے بچ سکے. اللہ کا کروڑوں بار لاکھ بار شکر ہے کہ ہم مسلمان ہیں. بخاری شریف کی ایک حدیث ہے, اگر وقت کے دامن میں اجازت ہو تو اس حدیث کا ترجمہ عرض کرنا چاہتا ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. بنی اسرائیل کا واقعہ ہے کہ دو اشخاص ہیں. کبھی کبھی ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ مسلمانوں پر تکلیف کیوں آتی ہے, اور یہ تکلیف میں دنیا سے کیوں چلے جاتے ہیں, یہ ہاسپٹلائز ہو کے کیوں چلے جاتے ہیں, یہ برین ہیمریج کیوں ہو جاتا ہے, یہ گردے فیل کیوں ہو جاتے ہیں, یہ پریشانیوں میں کیوں ہو جاتے ہیں, ہارٹ فیل کیوں ہو جاتا ہے, مختلف آزمائشیں کیوں آ جاتی ہیں. تو اس حدیث میں بہت سارے سوالات کا جواب آ جائے گا. بنی اسرائیل میں دو اشخاص ہیں اور دونوں بوڑھے ہیں اور دونوں دنیا سے جانے کا وقت ہو چکا ہے, لیکن دونوں کے دل میں ایک خواہش پیدا ہوتی ہے, ایک کے دل میں بھی دوسرے کے دل میں بھی. لیکن دونوں میں فرق یہ ہے کہ ایک مسلمان ہے اور دوسرا کافر ہے. مسلمان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میرے سامنے یہ میرے کمرے میں زیتون کا تیل پڑا ہوا ہے, اگر کوئی اٹھا کر دے دے تو میری یہ خواہش ہے کہ موت سے پہلے میں وہ پی لوں. اور کافر کے دل میں خواہش ہوتی ہے کہ شاید میری موت کا وقت آ چکا ہے اور میرا مچھلی کھانے کو دل کرتا ہے, کوئی مجھے مچھلی کھلا دے. اللہ جل شانہ نے دو فرشتوں کو بھیجا, ایک سے کہا کہ جا کے مسلمان کا تیل گرا دو, دوسرے سے کہا جا کے کافر کو فوری طور پہ مچھلی کھلا دو. بہت سارے سوالات کا جواب آ رہا ہے. اب جو مومن ہے, جو کلمہ پڑھنے والا ہے, اسے اس کا تیل گرانے کا حکم ہے. جو کافر ہے اسے مچھلی کھلائی جا رہی ہے, جو منکر ہے اس کی خواہش پوری کی جا رہی ہے, اور جو ماننے والا ہے اس کی خواہش کو ختم کیا جا رہا ہے. تو دونوں فرشتوں کی آپس میں ملاقات ہوئی, دونوں نے آپس میں تبصرہ کر لیا. یہ باذن اللہ ہوتا ہے. دونوں نے کہا یار میری ڈیوٹی تو یہ ہے کہ میں مسلمان کا تیل گرانے آیا ہوں, تمہاری ڈیوٹی, کہا میں کافر کو مچھلی کھلانے آیا ہوں. دونوں نے جا کے اللہ رب العالمین سے سوال کیا, یا اللہ عجیب معاملہ ہے, آپ مسلمان کا تیل گرانے کا حکم ہے اور کافر کو مچھلی کھلانے کا حکم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو جواب دیا اس سے ہمارے دل کو تسلی ہو جانی چاہیے. یہ بخاری کی شریف کی حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے ان فرشتوں سے کہا کہ مسلمان کا تیل اس لیے گرایا کہ اس کا ایک گناہ باقی تھا, تیل گرا کر اسے معاف کیا, وہ سیدھے جنت جائے گا. اور کافر کی ایک نیکی ایسی تھی جس کا صلہ اسے دنیا میں نہیں ملا تھا, مچھلی کھلا کر وہ بھی پورا کر دیا گیا, وہ ایمان نہیں لایا, وہ اپنے ٹھکانے پہ جائے گا. اور جب دنیا سے انسان جاتا ہے تو اس کیفیت کو علامہ اقبال رحمہ اللہ نے بیان کیا, مرد مومن باتو گویم. جب آپ نے حضرت بلال کا تذکرہ کیا نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بلال حبشی, ان پر جب موت کا وقت آیا تو ایک نیک بندہ جب موت کی طرف جا رہا ہوتا ہے, اب ہمیں بتا دیا جائے کہ بھئی اتنے وقت بعد ہماری موت ہے, جس طرح جیل میں ہوتا ہے کہ کسی کو پھانسی ہو تو پہلے ہی اسے جان نکل جاتی ہے, وہ پہلے ہی چلا جاتا ہے, ختم ہو وہ جاتا ہے. مرا پڑا ہوتا ہے. بالکل. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں ان کی موت کیسے آتی ہے؟ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دنیا سے پردہ فرمانے لگے تو ان کی بیوی نے کہا واہ روا, ہائے رے میرا غم, میری پریشانی.
تو حضرت بلال نے جب یہ جملے سنے تو آپ کھڑے ہو گئے, بیٹھ گئے. بہت نکاہت تھی, کمزور تھے, بیمار تھے. فرمایا یہ کیوں کہا باہر آبا, تم کہو وہ اطربا, ہائے رے میری خوشی, غدن لِأَحِبَّةٍ محمد و صحابہ, سبحان کہ ابھی میں ادھر سے رخصت ہوں گا, ادھر اپنے آقا سے جا کے صحابہ اکرام سے ملوں گا. اور اسی کو علامہ اقبال نے یوں بیان کیا کہ مرد مومن باتو گویم چمرگ آیت تبسم بر لبو, کہ جب ایک مومن دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے تو وہ اپنی اگلی منازل دیکھ کر اس کے چہرے پہ خود بہت مسکراہٹ آ جاتی ہے. سینکڑوں واقعات ہیں حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے, کہ جب ان کی قبر کا وقت آیا یا انہیں قبر میں رکھا گیا یا ان کی موت کا وقت آیا تو ان کے چہرے پہ مسکراہٹ آ گئی. جنگ احد کے اندر ایک صحابی ہیں حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب وہ شہید ہوئے تو انہیں غسیر الملائکہ بھی کہتے ہیں, انہیں آسمانوں پہ غسل دیا گیا. وہ ایک لمبا واقعہ پھر کبھی عرض کریں گے. لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود باوجود اس کے کہ زخمی ہیں, آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے, آپ کو اتاروں گا, جب اترے فوراً باہر آ گئے, فوراً باہر آ گئے. اس پر پوری کتابیں علماء کرام نے لکھی ہیں. صحابہ کرام سے سیدنا صدیق اکبر نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کیوں باہر آ گئے؟ فرمایا اس کی جنت والی مخلوق, اس کے حقدار اسے لینے آ گئے تو میں شرم محسوس کر کے باہر آ گیا. تو موت کی جتنی خوبصورت تیاری ہوگی, دیکھیے رمضان ہے, رمضان گزاریں گے ہم, میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں, ابھی رمضان گزاریں گے, پورا مہینہ میں اہتمام کرتے ہیں کس چیز کا, روزے کا, افطاری کا, سحری کا, اور اسی طرح تلاوت کا, ذکر کا, اذکار کا, تسبیحات کا, دعاؤں کا, التجاؤں کا, رونے دھونے کا. اس کے بعد ہم کیا مناتے ہیں؟ عید مناتے ہیں. یہ عید کس چیز کی مناتے ہیں ہم؟ یہ رمضان گزرنے کی نہیں, رمضان پانے کی ہوتی ہے, کہ رمضان کو پا لیا تو عید منائیں گے. تو اس ایک جملے سے سمجھ جائیے, زندگی کو رمضان بنا لیجئے, موت عید جیسی آئے گی. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. خوبصورت بات, خوبصورت بات. شاہ صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں شاہ صاحب؟ دیکھیں سوال جواب کا سلسلہ چلتا ہے, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ کچھ ایسی چیز, کوئی ایسی دعا, کوئی ایسا وظیفہ پڑھتے رہیں. یار پھر یار ہاں, سوگ جو ہے وہ مرنے والے کا, کوئی بھی آدمی مرتا ہے تو اس کے پیچھے 3 دن تک ہے. ٹھیک ہے. یعنی کسی کا والد بھی انتقال کر جائے تو سوگ 3 دن تک ہوگا, سوائے شاہ صاحب جواب نہیں آیا ورنہ آپ سے پوچھ لیں گے, آپ کو ٹائم. تو بیوی جو کرے گی وہ 4 ماہ 10 دن تک وہ سوگ کرے گی اگر اس کا شوہر فوت ہو گیا. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. یا بھول گیا تھا. اچھا نہیں, خیر ہے, خیر ہے. وہ اتنی خوبصورت باتیں تھیں. اب شاہ صاحب آپ کی طرف بھی ایسا ہی ہے, 3 دن کا سوگ ہے؟ ایسا نہیں ہے. اچھا, میں پھر بعد میں اپنی باری پہ بات کرتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. میں میں نے کہا ماشاء اللہ شاہ صاحب, میں جو آپ سے کہہ رہا ہوں, کوئی ایسا وظیفہ, ایسی دعا. دیکھیں ظاہر سی بات ہے کچھ لوگ تکالیف میں موجود ہیں, کچھ لوگ ڈرتے بھی ہیں, مرنے سے ڈرتے بھی ہیں, تو ان لوگوں کے لیے ایسی کوئی چیز جو لوگ ہر وقت پڑھتے رہیں. پتہ نہیں, مجھے سمجھ نہیں آتا لوگ مرنے سے کیوں بسم ڈرتے ہیں. اللہ, الموت تحفۃ المؤمن, فرمایا موت مومن کے لیے تحفہ ہے. اور ہم سب کے لیے پیغام ہے, تخت آ رہا تھا جو کل, خاص طور پہ حکمرانوں کے لیے, تخت آ رہا تھا جو کل وہ آج زیر خاک ہے, عالم فانی کا منظر کیسا عبرتناک ہے. تو سر اس لیے مولا کائنات حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں اس سے پہلے کہ موت آ جائے خود مر جاؤ, یعنی خواہشات کو مار دو. تو اللہ تعالی ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے. آپ نے بڑا پیارا سوال کیا ہے کہ خاتمہ ایمان پر ہو, نزا کے وقت ہمیں کلمہ نصیب ہو, حضور کے جلوے نصیب ہوں, عاشق رسول حضور کے جلوے دیکھیں گے, اور ان کی زبان پر کلمہ توحید جاری ہوگا, اور پھر قبر ان کی جنت کا باغ ہو, منکر نکیر کے سوالات میں آسانی ہو, قبر حد نگاہ وسیع ہو, قبر میں جنت کی کھڑکی کھلے, جنتی بچھونے ہوں, تربت پر انوار و تجلیات کی بارش ہو, اور مرنے کے مراحل بھی, بعد کے بھی اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب ہو, میزان پر نیکیوں کا پلہ بھاری ہو, پل صراط پر ثابت قدمی نصیب ہو, مالک جنت ساقی کوثر کی شفاعت اور حوض کوثر کے جام نصیب ہو, سب سے بڑھ کر اللہ کے عرش کا سایہ اور مغفرت کا پروانہ مل جائے. تو ایسے اعمال, یہ سب سے بڑی ہمارے لیے زندگی رسول اللہ کی زندگی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب ماہ رمضان آتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک متغیر ہو جاتا, زرد رہتا, اور آپ نماز کی کثرت فرماتے اور گر گڑا کر دعائیں مانگتے, اور آپ فرماتی کہ آپ کے چہرے مبارک پر خوف الہی طاری رہتا.
تو حضرت ماہ رمضان بھی اور ساری زندگی بھی اصل چیز ہے خوف خدا. اگر ہمارے دل میں اللہ کی محبت اور معرفت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جائے تو اس کے لیے ایک بہترین وظیفہ عرض کر رہا ہوں کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو، قبر و آخرت اچھی ہو جائے، تو میری ان تمام احباب سے گزارش ہے، ایک تو کوشش کر کے اذان کے وقت گفتگو نہ کریں. جب اذان کی جائے اس کو خاموشی کے سنا کریں، برے خاتمے کا امان. اسی طرح گناہ کرنے کے بعد اس گناہ پر اکڑے نہیں، یعنی گناہ کرنے کے بعد آدمی توبہ میں جلدی کرے. فرمایا جو شخص توبہ میں جلدی کرے گا اس کے اچھا خاتمہ ہونے کا ہے. تو اس کے لیے بہترین وظیفہ ہے سر، وہ ہے استغفار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ کو کثرت کے ساتھ معافی مانگتا رہتا ہے، استغفر اللہ ربی استغفر، جیسے 1000 بار کرے. خود ہمارے آقا جو امام الانبیاء سید المعصومین ہیں، جو قطعی جنتی ہیں، جن کی وجہ سے ہزاروں کروڑوں لوگ جنت میں داخل کیے جائیں گے، جن کی شفاعت، اور ان کا معمول تھا کہ آپ دن میں کم از کم 70 مرتبہ استغفار کرتے تھے، یعنی اللہ سے معافی طلب کرتے تھے. آج یہ چیز ہمارے اندر ختم ہو گئی. یعنی بڑا پیارا مہینہ، جو چاہتے خاتمہ ایمان پر ہو، قبر و آخرت اچھی ہو، اور اللہ کو بڑا محبوب ہے وہ شخص. فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ. اللہ کے رسول نے فرمایا گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو. تو کیا ہے؟ کثرت کے ساتھ استغفار کرے. استغفر اللہ ربی استغفر اللہ ربی، اے اللہ میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، ربی میرے رب. تو جو کثرت کے ساتھ استغفار کرے گا، سحر افطار کا بڑا پیارا وقت ہے، بیٹھے اللہ کے حضور دعائیں مانگے، استغفار کرے. سحر میں اٹھ رہے 2 رکعت نفل پڑھے صلاۃ التوبہ، اور اللہ کے حضور گناہوں پر معافی مانگے. اللہ کو بڑا پیار ہے آنسو کا بہانا، اس سے معافی مانگنا. کہتے ہیں کاش کہ اگر جو آنکھ اللہ کے خوف سے رو لے، شرمسار ہو جائے، تو اللہ اس پر جہنم کی آنکھ کو حرام کر دیتا ہے. تو اللہ کرے کہ ہمیں اللہ سچی توبہ کی توفیق عطا کرے اور ہم استغفار کثرت کے ساتھ کریں. جے میں تکاں عملہ ولے کچھ نہیں میرے پلے، جے ویکھاں سے رحمت تیری بلے بلے، عدل کریں تا تھر تھر کمبن اچیاں شانہ والے، فضل کرے تا بخشے جاسن میرے جے مکالے. تو اللہ کے حضور توبہ کرتے رہیں، استغفار کریں، اللہ انشاءاللہ رحمت کے دروازے کھول دیں. آمین آمین ثم آمین آمین ثم آمین. واقعی جی شاہ صاحب، میں چاہ رہا تھا کہ وہ چونکہ ان کی باری تھی، ان کی باری نہیں آئی، درمیان میں انہوں نے کوئی بات کر دی تو وہ کہیں ناراض نہ ہو، نہیں اس لیے میں نے کہا وہ بات کر لیں، اس کے بعد نہیں پھر میں ایک کام کروں گا نا، چونکہ افطار میں ہمارے پاس وہ وقت ہوگا کہ میں آپ سے جو ہے وہ تھوڑا سا آگے اس چیز کو لے کے چل سکوں. اور میرے خیال سے بہت سارے سوالوں کے جواب جو ہیں وہ آپ لوگوں تک بھی پہنچ گئے ہوں گے. اور چھوٹی سی چیز ہے جی، مرنا ہے برحق ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دنیا کا کوئی بھی مذہب ہے وہ جانتا ہے کہ مرنا ہے. ایک صرف مسئلہ آیا ہے جس میں ان کو لگتا ہے کہ یہ صرف سائنس ہے اور انسان ختم تو سب کچھ ختم. باقی جو بھی مذاہب موجود ہیں وہ اس چیز سے اگری کرتے ہیں کہ مرنے کے بعد حساب کتاب ضرور ہوگا. تو یہ بہت ضروری چیز ہے کہ یہ اپنے ذہنوں میں رکھیں بات، کہ کوئی بھی انسان ہے، کتنا ارب خرب پتی انسان ہے، اتنے نہیں لگنی رشوت، اتنے نہیں لگنی، وہاں پہ کوئی جان پہچان نہیں ہے، وہاں پہ اپنے اعمال ہی ہے. اللہ تعالیٰ نے کیسی نشانی رکھی کہ لوگ اللہ کے منکر ہو سکتے ہیں، موت کے نہیں ہو سکتے. سبحان اللہ. جی چھوٹا سا بریک سے واپس آتے ہیں، اذان مغرب کا وقت ہو چکا ہے، اور بس واپس آتے ہیں، افطار کرتے ہیں، پھر اینڈ کرتے ہیں. جی علامہ امین شہیدی صاحب کی طرف میں بڑھوں گا، اور میری سلاد جو ہے مور کھا گئے. میں رکھ کے گیا تھا، انہوں نے آگے ٹھونگے مارے، میں نے کہا تم لوگ ہی کھا لو، میں نہیں کھاتا. جی امین صاحب، آپ نے پروگرام کے آغاز میں فرمایا کہ وہ دعا مجھے بتائیں، تو وہ میں نے نکال لی ہے. جی بڑی زبردست دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمایا کہ کہو یا من یقبل الیسیر ویعفو عن الکثیر، اقبل من الیسیر واعف عن الکثیر انک انت الغفور الرحیم. اے وہ ہستی جو کم کو قبول کرتا ہے اور زیادہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، میرے تھوڑے سے اعمال ہیں ان کو قبول کر لے اور اتنے سارے گناہ ہیں ان کو معاف کر دے. آمین آمین.
आगे इन्नका अंतल गफूरुर रहीम। अच्छा, मौत के हवाले से मैंने अर्ज किया था कि इसके 8 मराहिल हैं। इन 8 मराहिल में सबसे पहला मरहला सकरतुल मौत का था, उसके बाद वहशत कब्र का मरहला है, उसके बाद फिर फिशार कब्र का मामला है। वहशत कब्र पर भी मैं अभी बात नहीं करूंगा चूंकि टाइम कम है, और फिशार कब्र पर अभी हमारे साथियों ने बात की है। मैं सिर्फ एक मिसाल से समझाना चाहूँगा। जब आपने पूछा ना कि भाई ये लोग जो जल के मर जाते हैं, हवा में बिखर जाते हैं, समंदर में डूब जाते हैं, उनका बदन जो है ख़त्म हो जाता है, तो उनका फिशार कैसे है? जी देखिए, इसी जिंदगी में आप जो खाना खाते हैं उसकी लज्जत को आपका बदन महसूस करता है, आपकी रूह? जी फैसल भाई, बदन आपका नहीं, आपकी रूह महसूस करती है। बदन अगर रूह अलग हो जाए, ये जो अजाब और इकाब है इसको रूह महसूस करती है, बदन नहीं। बिल्कुल। बदन उस रूह तक पहुंचाने का आला है। इसलिए जब आप डॉक्टर्स के ऑपरेशन थिएटर में किसी मरीज को लेटाते हैं तो उसको चीरते हैं, तो कब चीरते हैं? जब उसके बदन को बेहोश कर देते हैं। बिल्कुल। जब उसके बदन को बेहोश कर देते हैं तो दर्द महसूस नहीं होता, ठीक है? ये जो अजाब है आलम आखिरत का, ये जो फिशार कब्र है, जब इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा गया ना कि जिन लोगों का जिस्म इस तरह से खत्म हो जाता है तो उनका फिशार कैसा है, फरमाया अगर फजा में है तो फजा ही को वो जमीन की तरह से कब्र बना देगा। चूंकि इंसान का जिस्म जो है जब बिखरता है तो फजा में मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम हो जाता है ना, कुछ धुआं बन जाता है, कुछ कोयला बन जाता है, कुछ शोले की हरारत में तब्दील हो जाता है, इस तरह से खत्म होता है ना। तो वो जो खत्म होता है, जिस फजा में खत्म होता है, उसमें फिशार का लाना उसी तरह से अल्लाह के लिए मुमकिन है जिस तरह से अल्लाह को जमीन के अंदर वो फिशार में मुब्तला करना उसके लिए मुमकिन है। बिल्कुल। इसलिए मरने के बाद बदन का सालिम होना जरूरी नहीं है फिशार कब्र के लिए। जिस भी कैफियत में वो मरेगा फिशार कब्र का वो सामना करेगा, बशर्ते कि उसके अमाल वो हों जिनकी वजह से फिशार कब्र का सामना करना पड़े, क्योंकि फिशार कब्र का सामना भी अमाल के नतीजे में है। उसके बाद खुद कब्र में दफनाना है। आप जब कब्र में दफनाते हैं तो हमारे यहाँ नबी करीम से मनकूल रिवायात हैं, आइम्मे अहलुल बैत ने बयान की है कि जब मैयत को आप कब्र में दफनाते हैं तो उसके कंधे को पकड़कर आप ये पढ़ें, इस्मा इफ़हम या फलान इब्न फलान, ए फलान इब्न फलान सुनो और गौर से सुनो। और उसके बाद उसको आप तलकीन करवाते हैं। जब तुमसे नकीर और मुनकर पूछेंगे तुम्हारा रब कौन है तो कहना मेरा रब अल्लाह है। जब तुमसे पूछा जाए तुम्हारा रसूल कौन है तो कहो मेरा रसूल मेरे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इस तरह से इमामत के हवाले से, क़यामत के हवाले से उसको बाकायदा तलकीन करवाई जाती है। उस तलकीन की वजह भी यही होती है कि मौत की उस कैफियत से निकलने के बाद इंसान के होश हवास की कैफियत नॉर्मल नहीं रहती। जब नॉर्मल नहीं रहती, चूंकि बहुत सख्त मरहला है, इसलिए उसको दोबारा याद दिलाया जाता है कि तुमसे वहां पर ये बातें पूछी जाएंगी और जब पूछी जाएंगी तो तुमने ये जवाब देना है। इसी तरह से अगला मरहला नकीर और मुनकर का है। जब नकीर और मुनकर सवाल करेंगे तो अल्लाह के बारे में सवाल करेंगे। सबसे पहला सवाल तौहीद के बारे में होगा, फिर रसूलुल्लाह की रिसालत के बारे में होगा, किताब के बारे में होगा, फिर इमाम के बारे में होगा। और ये जो इमाम का मसला है ये शिया सुन्नी मसला नहीं है, ये ज़हन में रखें। चूंकि हमारे यहाँ शिया और सुन्नी दोनों में रिवायत मौजूद है, मन लम यारिफ इमाम ज़मानिही मन माता वलम यारिफ इमाम ज़मानिही माता मीततन जाहिलिया। जिसने अपने ज़माने के इमाम को नहीं पहचाना और मर गया वो जाहिलियत की मौत मरा। ये अहले सुन्नत के यहाँ भी रिवायात हैं और अहले तशय्युअ के यहाँ भी रिवायात है। हमारे यहाँ इसकी तोजीह ये की जाती है मकतब अहलुल बैत में कि जब कब्र में जाएगा तो वहां पर उससे जहां अल्लाह का सवाल होगा, जहां रसूल का सवाल होगा, वहीं पर इमाम का भी सवाल होगा। जी। इसी तरह से उसके बाद बरज़ख का मामला है। ये बरज़ख जो है उसका आखिरी मरहला है जहां पर उसने दाखिल होना है। उसका जो वो वजूद बरज़खी है वो जिस्मानी नहीं है, वो वजूद बरज़खी एक और वजूद है जो मादी नहीं है, मानवी है, लतीफ़ है
اور وہاں پر تا قیامت جو اس نے زندگی گزارنی ہے وہ بھی یا جنت میں ہوگا یا جہنم میں، لیکن اس کی جنت بھی برزخی جنت ہے، وہ والی جنت نہیں ہے، اور جہنم بھی برزخی جہنم ہے جہاں پر اس نے اپنا یہ ٹائم گزارنا ہے۔ جی سبحان اللہ۔ جیسے قبر میں سوال ہوں گے، مفتی نوید عباسی صاحب نے اس کی طرف اشارہ کیا، وہ 3 سوال ہوں گے، من رب کا، ما دین کا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیل آ کر پوچھا جائے گا۔ اچھا دوسری بات، ایک جگہ فرمائے میدان محشر میں آدمی کے قدم اپنی جگہ سے نہ سرک سکیں گے جب تک 4 سوالوں کا جواب نہ دے۔ اس میں ان عمری ہی فیما افنا، عمر کا، جوانی کا، مال کہاں سے کمایا، کہاں لگایا، اور اپنے علم پر کیا عمل کیا۔ یہ جو امامت کے حوالے سے سوال ہے تو قبر میں اس کے بارے میں پوچھا جائے گا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جو اس طرح کی روایات ہے جس میں 12 خلفاء کا ذکر ہے یا 12 عمراء کا ذکر ہے، تو وہ ایک الگ روایت ہے، اور وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس 12 خلفاء کا یا 12 عمراء کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے، تو وہ ایک الگ نوعیت کا سوال ہے۔ باقی سوالات تو ظاہر ہے کہ ہر چیز کے بارے میں پوچھے جائیں گے، لیکن روایات میں جو اس طرح ہے تو وہ میرے خیال میں یہی باتیں ہیں، اسی طرح کے سوال پوچھے جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، ابو محمد صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے، وہ اسی بات پہ آپ نے بھی ایک جی اشارہ بس کیا۔ وہ جواب ہو گیا۔ امین شہیدی صاحب نے، علامہ امین شہیدی صاحب نے کہا کہ اہل سنت کے ہاں اور مکتبہ اہل تشیع کے ہاں امامت کا متعلق یہ سوال ہوگا، تو ہمارے نہیں اصلاح کر دوں، میں نے ایک وہ روایت پڑھی، کہا یہ روایت اہل سنت میں بھی ہے اور اہل تشیع میں بھی ہے کہ من مات ولم یعرف، وہ قبر کا معاملہ جدا ہے نا۔ میں نے یہ روایت پڑھی اور یہ عرض کیا کہ اہل سنت میں بھی اور اہل تشیع میں بھی یہ روایت موجود ہے کہ من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ جاہلیہ، جو شخص مرا اور اس نے اپنے وقت کے امام کو نہیں پہچانا، انہی الفاظ کے ساتھ نہیں پہچانا، وہ جاہلیت کی موت مرا۔ اب یہ جو روایت ہمارے ہاں ہے، اس سے ہمارے متکلمین استفادہ کرتے ہیں اور باقی روایات سے مدد لیتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ قبر میں جہاں سوالات نبوت کے حوالے سے ہوں گے وہاں پر ولی اور امام کے حوالے سے بھی ہوں گے۔ یہ ہمارے ہاں ہے اہل سنت میں اللہ تعالیٰ کی توحید کے متعلق اور اللہ کی ربوبیت کے متعلق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے متعلق، رسالت کے متعلق سوالات تک موجود ہے۔ آگے اگر کتابوں میں کوئی بات ہے، لیکن ہمارے ہاں امامت کا کوئی سوال کتابوں سے نہیں ہوگا۔ جی یہ ہمارا موقف۔ ٹھیک ہے ڈن، چلیں جی میرے خیال سے جی شاہ صاحب السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ۔ آج بھی ایک واقعہ ہوا ہے کہ یہ کہ کراچی میں میں بول پر تھا نیوز پر، سائٹ ایریا تو میں نا؟ راشن جب وہ تقسیم ہو رہا تھا تو کئی لوگ بری طرح بیچارے بے ہوش ہو فیکٹری گئے میں جو ہوا اور پھر ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا۔ تو خدارہ میں کہوں گا راشن جو بیچارے تقسیم کر رہے ہیں، خدارہ ضروری ہے کہ آپ کی ویڈیو بنے اور آپ کی خبریں چلیں اور آپ لوگوں کا 11 حضور جمع افراد کریں۔ زخمی ہوئے ہیں، ہاں بھائی، اور وہ جہاں بھاگ ہو چکے ہیں۔ یعنی قیامت صغریٰ کا منظر تھا کہ جو راشن کا ایک توڑا لینے آئے وہ بیچارے موت کے منہ میں چلے گئے۔ تو میں کہوں گا خدارہ رحم کریں بھائی۔ یار یہ تو بات ہم پچھلے 4-5 دن سے شاہ صاحب کر رہے ہیں کہ جب آپ نے راشن ہی بانٹنا ہے تو آپ گھروں پہ جا کے دے دیں، آئے ہائے، ایک ایک گھر کی جائیں، گھنٹی بجائیں، دروازہ بجائیں، دے دیں۔ مجھے پتا ہے بہت سارے علاقوں میں لائٹ نہیں آ رہی ہے دن میں اور رات میں گیس نہیں آ رہی ہے، تو دروازہ تو بجا سکتے ہیں کم از کم۔ فیصلہ میں کتنا بڑا ثانیہ ہوا یار لوگ روزے کی حالت میں۔ اب آپ بتا رہے 11 افراد، تو خدا را رحم کریں بھائی، یہ جو بھی این جی اوز ہیں یا جو بھی تقسیم کریں گھروں میں باعزت طریقے سے پہنچا دیں۔ ضروری ہے ویڈیو تصویریں بنانی ہیں۔ لوگ نا پھر اسٹال میں آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں ملے گا، یقین نہیں ہے نا۔ آپ گاڑی چلاتے ہوئے دیکھ لیں، لوگوں کو یقین ہی نہیں ہے کہ ان کو راستہ ملے گا۔ ایک طرف بھوک بھی ہے سر، ارے اور یار کوئی شک نہیں ہے۔ چھوڑ دیں، میں نے روزے میں اتنے بے صبرے لوگ دنیا میں کہیں نہیں دیکھے، ہائے ہائے، کیا بات ہے، بہت خوبصورت، بہترین اتنے بات بے ہے۔ صبرے روزے میں میں نے لوگ کہیں پوری دنیا میں نہیں ابھی دیکھے۔ میں ایک جگہ سے گزرا میں ہوں، نے رمضان تقریباً نہیں بھی 7-8 مسلم ممالک میں گزارا ہے، اتنے بے صبرے لوگ میں نے جتنے پاکستان میں دیکھے کہیں ہم نے نہیں بچت دیکھے۔ بازار لگایا تھا، اب یقین کریں فیصل بھائی، اتنے صبرے لوگ، بالکل آپ کی بات درست ہے۔ ابھی میں جمعہ پڑھا کے ایک جگہ سے گزرا ہوں تو بے ہنگم ٹریفک جام۔ بے ہنگم، میں نے پوچھا، میں نے کہا یار یہ کیا مسئلہ ہے، لمبی لمبی لائنیں لگوائی ہیں۔ کہا جی یہاں سستا فروٹ مل رہا ہے، سستا بازار۔ او بھائی ایسے فروٹ کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نہ کھائیں فروٹ۔ ہاں میں نے یکم رمضان سے اب تک میں نے اپنے بچوں سے کہا ہوا ہے کوئی اس رمضان میں ہم فروٹ نہیں کھائیں گے۔ حضرت کوئی اس چیز کا خیال ہی نہیں کر رہا ہے
کہ خواتین موجود ہیں, بچے موجود ہیں, فلانے موجود ہیں, وہ کہتے ہیں اپنا لو نکلو یہاں سے, بے شک اس کے لیے ان کو کسی کے سروں پہ چڑھنا پڑے. نہیں لیڈیز کی الگ سے تو بھیا میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ مفتی صاحبان یہاں بیٹھے ہوئے, آپ ان سے پوچھ لیں کہ آپ کو 70 گنا فائدہ اگر ہے نا تو یہ حرکتیں کرنے پہ 70 گنا نقصان بھی ہو سکتا ہے, یہ سوچ لیجئے گا. چلیں سحری پہ ملاقات ہوتی ہے, اپنا خیال رکھیں, خدا کے واسطے انڈرسٹینڈ کریں. اللہ حافظ, اللہ حافظ. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں. 30 دن 6 ٹیمز, 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤں. اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں ہوگا, جس میں جو کرنا تھا کر لیا. لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ہم نے حصہ. شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان. رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان. نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا. گیم شو ایسے چلے گا. رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر. بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں.